अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द हॉरर पॉडकास्ट। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। बढ़ते हैं आज की इस एपिसोड की तरफ। ब्लैक फॉरेस्ट ये दुनिया का सबसे घना जंगल है और इसे ब्लैक फॉरेस्ट इसलिए भी कहा जाता है कि यहाँ दिन में भी रात होती है, क्योंकि यहाँ के घने दरख्त एक दूसरे में इस तरह गुत्थम गुत्था है कि सूरज की रोशनी इस जंगल तक नहीं पहुंचती। कहा जाता है कि ये जंगल दर हकीकत वेयरवुल्व्स, चुड़ैलों और दूसरी खौफनाक मखलूकात का घर है। इस पर कई आर्टिकल्स, कई मूवीज, कई डॉक्यूमेंट्रीज बन चुकी हैं और यहाँ आने वाले बेशुमार टूरिस्ट, कैंपिंग के लिए आने वाले लोग गायब हो गए, जिनका आज तक कुछ पता न चल सका कि वो कहाँ गायब हो गए। ना कोई उनका निशान मिला, ना कोई उनकी बॉडी मिली। लेकिन इंसान की फितरत है कि उसे जिस काम से मना किया जाए वो वही काम करने की जस्तजू रखता है। आज भी ये जंगल टूरिस्ट और कैंपिंग करने वालों के लिए टॉप पॉपुलर साइट है। ज्यादातर आई विटनेस लोगों का कहना है कि एक मखसूस रात आती है जिसे वॉलपर्गीस नाइट कहा जाता है। ये दरअसल चुड़ैलों की खास रात है। इन लोगों का दावा है कि उन्होंने इस रात जंगल में से अजीब व गरीब आवाजें सुनी हैं और चुड़ैलों और बदरूहों को आग के गिर्द फेरे लगाते हुए देखा है। एक मूवी की तरह ये सीन लगता है कि मूवीज में हम अक्सर देखते हैं कि चुड़ैलें जो है वो एक देख के आगे घूम रही हैं, लेकिन यहाँ पर अक्सर लोगों का ये दावा है जो यहाँ के मकामी लोग हैं। और इससे भी हैरानकुन बात यह है कि इन लोगों का दावा है कि उन्होंने एक बहुत बड़े कद का सियाह कुत्ता इस जंगल में घूमते हुए देखा है। वैसे तो बेशुमार दावे हैं, लेकिन उनमें से सबसे ज्यादा लोग इन चीजों को देखने के आई विटनेस हैं। एक कहानी ये भी है कि रात के वक्त एक शख्स घोड़े पर सवार होकर इस पूरे जंगल में फिरता है। कहा जाता है कि ये शख्स किसी जमाने में एक शिकारी था जिसका सर उसके अपने ही तीर से काट दिया गया था। तब से लेकर आज तक वो इस जंगल में बदले के लिए सवार होकर निकलता है। इस ब्लैक फॉरेस्ट का नाम है शॉज़वाल्ड। शायद प्रोनाउंसिएशन में कोई गलती कर रहा हूँ, जो कि जर्मनी के साउथ वेस्ट में एक पहाड़ी इलाके में वाक़ है। और अगर आप कहेंगे तो मैं मज़ीद इंटरनेट पर इस पर रिसर्च करके जो इस जंगल के वाक़यात हैं वो आपके सामने किसी एपिसोड में ले आऊँगा। वैसे तो बहुत लोगों के वाक़यात हैं, आज मैं आपको अपना एक वाक़या सुनाता हूँ। 2014 में हमने एक घर लिया था रेंट पे, जो कि कराची के इलाके गुलशन इकबाल 13D में था। गुलशन इकबाल 13D में जो पीछे पटरियां हैं, ये वहां पर ये घर वाक़ है। और जब मैं फर्स्ट टाइम इस घर को विजिट करने गया था तो एक सिक्स सेंस जो आपकी होती है ना, वहां से एक फीलिंग आ रही थी कि ये घर कुछ ठीक नहीं है। खैर, ये एक बहुत वीक मैसेज होता है जिसको हम अक्सर इग्नोर कर देते हैं। उसके बाद हम वहाँ उस घर में शिफ्ट हो गए। उस वक्त एक फैमिली वहाँ रह रही थी और उस फैमिली ने हमसे पूछा कि क्या आपने ये घर ख़रीदा है? तो हमने उनसे कहा नहीं, हमने रेंट पे लिया है। तो उनके फेस एक्सप्रेशन कुछ इस तरह का था कि जैसे वो जानते हैं कि ये जगह ठीक नहीं है, लेकिन ये सुनकर कि हम रेंट पे लिए हैं वो खामोश हो गए। उन्होंने आगे कुछ बताया नहीं। खैर एनीवेज हम उस घर में शिफ्ट हो गए, लेकिन उस घर में न जाने क्या था कि हम जैसे ही उस घर में शिफ्ट हुए तो कोई ऐसी एनर्जी, कोई ऐसी
چیز ہم پر حاوی ہو گئی، جیسے ہم ایسی چیز سے ہم پوزیسڈ ہو گئے کہ ہم ایک دوسرے کے دشمن بن گئے. ایسی لڑائی، ایسا جھگڑا کہ اگر باہر سے کوئی شخص آ کے دیکھتا تو کہتا کہ یہ شاید آج ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں بچے گا. ایسی ایک کیفیت تھی. خیر وہ لڑائی ہوتے ہوتے رات گزر گئی، سب سو گئے، لیکن میں جاگ رہا تھا. اب میں بیٹھا ہوا تھا ٹی وی لاؤنج میں جو باہر کا گیٹ ہے وہاں پہ. تو میں انہی سوچوں میں گم تھا کہ یہ کیا ہوا ہے. تو اچانک سے جو گیٹ کا لاک ہے وہ کسی نے گھمایا. میں نے گیٹ کی طرف دیکھا تو واقعی اس کا جو لاک تھا وہ باقاعدہ پورا گھوما اور اپنی پوزیشن پہ آ گیا. میں نے ایک پل کے لیے تو یہ بات ذہن میں آئی کہ یہ شاید کچھ پیرانارمل ہے، لیکن پھر میں نے سوچا کہ نہیں یار یہ وہم ہے، شاید آج جو کچھ ہوا ہے یہ اس کا اثر ہے. تو اس گیٹ کے ساتھ ایک کھڑکی ہے جو کہ اس سے باہر سیڑھیاں نظر آتی ہیں، اور سیڑھیوں سے اوپر چھت ہے. تو میں نے جب ان سیڑھیوں پہ دیکھا تو مجھے چھت کی سیڑھیوں کے پار ایسا پچ ڈارک تھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے سیڑھیوں کے پار کچھ ہے ہی نہیں. اتنا پچ ڈارک کہ کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا. تو وہ وہاں سے ایک اسپوکی، ایک خوفناک قسم کی فیلنگ آ رہی تھی، ایک وحشت آ رہی تھی، جیسے ابھی اس ڈارکنیس میں سے کوئی نکلے گا. اور خیر میں پھر وہاں سے اٹھا اور گیلری کی طرف چلا گیا. ابھی میں گیلری میں کھڑا ہوا تھا، باہر اندھیرا، پٹریاں نظر آ رہی ہیں. تو مجھے ایسا لگا کہ میرے بالکل پیچھے کوئی کھڑا ہوا ہے، کوئی ہے جو مجھے گھور رہا ہے غصے سے، بہت غصے میں. اور مجھے ایسی فیلنگ آ رہی تھی کہ وہ میرے پیچھے. میں نے کئی بار پیچھے مڑ کر دیکھا لیکن کوئی بھی مجھے نظر نہیں آیا. خیر میں سو گیا. 1-2 دن گزرے تو رات کو سوتے ہوئے ہم سب گھر والے ایک ہی کمرے میں سو رہے تھے، کیونکہ جب نیا گھر ہم شفٹ کرتے ہیں تو وہاں ایڈجسٹ ہونے میں، سیٹل ہونے میں 1 مہینہ لگ جاتا ہے. تو سامان سارا تقریباً پیک تھا، ہم ایک ہی کمرے میں سو رہے تھے. تو آدھی رات کو ایسا لگا کہ جیسے کمرے میں کوئی چل پھر رہا ہے، کوئی غصے سے ٹہل رہا ہے، ادھر سے ادھر سامان گھسیٹ رہا ہے، جو کارٹن تھے انہیں کوئی گھسیٹ رہا ہے. تو اس کشمکش، اس پینک میں ہماری آنکھ کھلی سب کی، اور ہم سب نے یہ محسوس کیا کہ یہاں پہ بہت ہی کوئی خطرناک قسم کی مخلوق ہے. اس دن سے لے کر ہم جب تک اس گھر میں تھے، ہم ایک دن بھی لائٹ بند کر کے نہیں سوئے، بلکہ لائٹ آن کر کے سوتے تھے. آدھا گھر دن میں، آدھا گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہوتا تھا، اور ایک ویرانیت، وحشت اس گھر میں تھی. ہم اس گھر میں تقریباً 15 دن رہے، اور یہ 15 دن بھی ہم بس ایسے رہے کہ جیسے ہی ہمیں دوسرا گھر ملا اور جیسے صبح ہوئی، سورج طلوع ہوا اور ہم نے فوراً شفٹنگ کی. یعنی کہ ہم وہاں سے نکلنے کی ہمیں اتنی جلدی تھی کہ ہم بس صبح سورج نظر آیا اور ہم نے اپنی شفٹنگ کی اور وہاں سے بھاگے. اور اس ایریا کے متعلق ویسے بھی بہت واقعات ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو اس علاقے کے بارے میں دعویٰ کرتے ہیں کہ وہاں پہ خوفناک مخلوقات دیکھی گئی ہیں. خیر ہر بار ہم لوگوں کے واقعات تو سناتے رہتے ہیں، تو میں نے سوچا کہ شاید آج میں آپ سے اپنا واقعہ شیئر کر دوں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ہانٹڈ پوڈ کاسٹ، یہ ہارر پوڈ کاسٹ پسند آئی ہوگی. جاتے جاتے آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، یہی التجا ہے کہ اگر آپ کو ہماری یہ محنت اچھی لگتی ہے، یہ ہارر سٹوریز اچھی لگتی ہیں، یہ پوڈ کاسٹ اچھی لگتی ہے، تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اور مزید آنے والے ٹائم پہ میں بہت سی اینیمیٹڈ سٹوریز لانے والا ہوں، کیونکہ اس میں کافی محنت ہوتی ہے تو اس کو بنانے میں ٹائم لگتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلی ہارر سٹوری کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور بھائی کو سپورٹ کرنا نہ بھولیے گا. خدا حافظ.